چرچام تیرا زمین پہ ساری میرے رب ہے چرچام تیرا جلال تیرا فلک پر خدایا قائم ہے جلال تیرا فلک پر خدایا قائم ہے یہ ساری دھرتی تیری ہے یہ آسمان تیرا یہ ساری دھرتی تیری ہے یہ آسمان تیرا یہوہ میرے خدا بزرگ نام تیرا تیرے ہی ہاتھوں نے پیدا کیا ہر ایک شے کو تیرے ہی ہاتھوں نے پیدا کیا ہر ایک شے کو یہ آسمان چاند تارے یہ سب جہان تیرا یہ آسمان چاند تارے یہ سب جہان تیرا یہوہ میرے خدا بزرگ نام تیرا مخالفوں کو دکھائی یوں اپنی قدرت ہے مخالفوں کو دکھائی یوں اپنی قدرت ہے کہ شیر خانوں کے لب سے بہے جلال تیرا کہ شیر خانوں کے لب سے بہے جلال تیرا یہوہ میرے خدا بزرگ نام تیرا زمین پہ ساری میرے رب ہے چرچام تیرا یہوہ میرے خدا بزرگ نام تیرا زمین پہ ساری میرے رب ہے چرچام تیرا شکر گزاری کرنا شروع کر دیں۔ آئیے میں آپ کو ویلکم اور خوش آمدید کہتا ہوں، اور میرا ایمان ہے کہ آج آپ پرستش کے وسیلہ سے خداوند کی برکت کو پا رہے ہیں، اور میرا ایمان ہے کہ آپ کا خدا کا پاک روح آپ کو چھو رہا ہے اور آپ اپنی زندگی میں خدا کے پاک روح کو محسوس کر رہے ہیں۔ اور آئیے عزیزو، میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں، اور آپ ضرور اس لائیو میٹنگ کو آگے شیئر کریں۔ اور میں دیکھ رہا ہوں کہ خدا کا پاک روح بہت سے لوگوں کو چھو رہا ہے، میں اپنی اسپرٹ میں دیکھ رہا ہوں کہ اس کا روح آپ کو چھو رہا ہے اور آپ کے اندر ایک جذبے کو پیدا کر رہا ہے۔ اور میں دیکھ رہا ہوں کہ چھوٹے بچے آنے والے وقتوں میں خدا انہیں اپنی خدمت کے لیے تیار کر رہا ہے۔ ہولی اسپرٹ مجھے دکھا رہا ہے کہ چھوٹے بچے خدا ان کو تیار کر رہا ہے اپنی خدمت کے لیے۔ آئیے عزیزو، ہم ایک من ہوتے اس کے روح سے بھرتے ہوئے اس کی ورشپ کریں، اس کی ستائش کریں، اس کی حمد کو بیان کرتے ہوئے
हालेलुया। आगे बढ़ते हुए उसके कलाम को सुनेंगे, उसके कलाम पर अपना ध्यान करेंगे, उसके नाम को इज्जत जलाल देंगे। ये बात आप हमेशा याद रखें, कलाम में लिखा है कि खुदा ने अपने सब नामों से बढ़कर अपने कलाम को अजमत दी है। हालेलुया। यकीनन जब हम उस अपना ध्यान, अपना पूरा फोकस उसके कलाम की तरफ करते हैं और जब हम उसके साथ अपनी रफ़ाकत रखते हैं, उसके हजूर जाते हैं, वो हमसे बात करता है। वो आज भी अपने लोगों से बात करता है। हालेलुया। उसकी आवाज़ उसको लोगों को हर वक्त आती है, लेकिन बहुत से लोग सुन पाते हैं, बहुत से लोग नहीं सुन पाते। हम कब सुन पाते हैं? जब हमारा वक्त उसके साथ गुजरता है, जब हमारा रिलेशन, जब हमारी रफ़ाकत खुदा के साथ होती है, जब हम उसके कलाम पर ध्यान करते हैं, जब उसके कलाम को सुनकर उस पर अमल करते हैं, अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करते हैं, अपनी ज़िंदगी में प्रैक्टिकल करते हैं, उसका कलाम हमारी ज़िंदगी में ज़िंदा होता है। हालेलुया। क्योंकि उसका कलाम ज़िंदा है, वो कलमा यीशु है। वो आज भी आपसे बात करता है, वो आज भी आपको ऊंचा करता है, वो आज भी आपका ज़ोर और ताकत बनता है। हालेलुया। हमने जी भरकर खुदावंद की वर्शिप की, हमने उसके पाकरू को पाया, उसके पाकरू को महसूस किया अपनी स्पिरिट में। आइए वक्त है अपना ध्यान खुदा के कलाम की तरफ करें। आइए वक्त है उसके कलाम को सुनने का, आइए वक्त है उसकी बातों को सुनने का। और कलाम में लिखा रोमियो 10 बाब उसकी 17 आयत में कि ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। यकीनन जब हम उसके कलाम को सुनते हैं और हमारे अंदर ईमान बढ़ता है और फिर हम फैसला करते हैं कि आज से मैंने खुदावंद में बढ़ना है, फिर हम फैसला करते हैं कि मैंने आज से पवित्रताई में बढ़ना है, पकीज़गी ज़िंदगी में बढ़ना है, फिर हम फैसला करते हैं कि मैंने अपनी दुआ वाली ज़िंदगी को बढ़ाना है, फिर हम फैसला करते हैं कि हमने अपनी बाइबल रीडिंग को बढ़ाना है, और उसका फिर बड़ा हाथ आप पर आता है। हालेलुया। फिर कोई इंसान आपको नहीं निकाल सकता, आपको खुदा निकालता है। हालेलुया। और आज बहुत से लोगों का भरोसा, आज बहुत से लोगों का फेथ, ईमान आज बहुत से इंसानों पर, बहुत से लोगों पर है। और यिर्मयाह में लिखा है, वो कहता है मलौन वो आदमी, मलौन वो इंसान जो इंसान पर भरोसा करता, इंसान पर तवक्कल करता है। हालेलुया। हम किसी इंसान के आगे नहीं झुकते, हम किसी बाबे के आगे नहीं झुकते, हम किसी मूर्ति के आगे नहीं झुकते, हम जिंदा खुदावन यीशु के आगे झुकते हैं, जो आसमान और ज़मीन का खुदा है, जिसके पास आसमान और ज़मीन का इख्तियार है, जो कहता है कि लाजर कब्र से बाहर निकला और लाजर कब्र से बाहर निकलाता है। हालेलुया। जो कहता है कि मेरे पास ज़िंदगी देने का भी इख्तियार है और ज़िंदगी को वापस लेने का भी इख्तियार है। वो आज भी जब कलाम करता है, वो आज भी जब बोलता है, तो कलाम में लिखा है कि हिरनियों के हमल गिर जाते हैं। हालेलुया। और आज भी जब कलाम करता है, तो वो कलाम जब आता है तो लिखा है कि वो पत्थरों को चकनाचूर कर देते हैं। हालेलुया। वो आज भी जब कलाम करता है तो मुर्दे ज़िंदा होना शुरू हो जाते हैं। वो आज भी जब कलाम करता है अंधे आंखें पाना शुरू हो जाते हैं। वो आज भी जब कलाम करता है कोड़ी पाक और साफ़ हो जाते हैं। वो आज भी जब कलाम करता है तो ज़िंदगी बदलना शुरू हो जाती है, दुनिया वजूद में आना शुरू हो जाती है। हालेलुया। और यीशु ने कहा, खुदा ने कहा कि मैंने अपने सब नामों से बढ़कर अपने कलाम को अजमत दी है। आप देखें कि यीशु नाम से, उसके नाम से लंगड़े चलना शुरू हो जाते हैं, उसके नाम से अंधे आंखें पाना शुरू हो जाते हैं, उसके पाक नाम से कोड़ी पाक और साफ किए जाते हैं। लेकिन उसने फरमाया कि मैंने अपने सब नामों से बढ़कर अपने कलाम को अजमत दी है। हालेलुया। और उसने कहा कि आसमान और ज़मीन टल जाएंगी लेकिन मेरा कलाम नहीं टलेगा, मेरी बातें नहीं टलेंगी। हालेलुया। मैंने बहुत से लोगों को देखा लंबी लंबी दुआएं करते हुए, लेकिन कलाम ज़िंदगी में नहीं है, लेकिन कलाम पर ध्यान नहीं करते। हालेलुया। हम कलाम के बगैर कुछ नहीं है। हालेलुया। जब हम अपना ध्यान कलाम पर करते हैं तो खुदा हमारे मुर्दा चीज़ों को, मुर्दा अज़ा जो है, वो उन्हें ज़िंदा करना शुरू कर देता है। हालेलुया। वो उन्हें शिफा देना शुरू कर देता है जब हमारा ध्यान खुदावंद के कलाम की तरफ हो जाता है। हालेलुया। आइए थोड़ी देर के लिए
اپنا دھیان خدا کے کلام کی طرف کریں گے، اور آئیے میرے ساتھ ایک من ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں کو بند کریں اور کہیں کہ خداون آج جو بھی آپ ہمیں سکھانا چاہتے ہیں، ہم آپ کی پاک اور پوتر باتوں کو سننے کے لیے تیار ہیں۔ کہیں کہ خداون میرا زور بن جا، میری طاقت بن جا۔ آئیے میرے پیچھے کہیں کہ خداون جو بھی آج آپ سکھانا چاہتے ہیں، خداون ہم آپ کی پاک باتوں کو سننے کے لیے تیار ہیں۔ ہمارا زور بن، ہماری طاقت بن، ہمیں سمجھنے والی روح اور عقل دے میرے خداون۔ کہیں کہ خداون ہمیں عقل دے، کیونکہ تیرا کلام کہتا ہے کہ جسے حکمت کی کمی ہے وہ مجھ سے مانگے، میں بغیر ملامت کیے اسے فیاضی سے دیتا ہوں۔ آئیے خداون آج آپ کو برکت دینا چاہتا ہے۔ آئیے اپنے آپ کو خالی کر دیں اس کے کلام کے لیے، آئیے اپنے آپ کو خالی کر دیں اس کے کلام کے لیے۔ وہ آج آپ کو اونچا کرنا چاہتا ہے، وہ آج آپ کو چنگا کرنا چاہتا ہے، وہ آج آپ کو شفا اور برکت دینا چاہتا ہے۔ خداون تیرا شکر و ہاللویہ، یسوع کے نام سے مانگتے ہیں، آمین آمین آمین، ہاللویہ۔ جب میرا ایمان ہے کہ آپ خدا کے کلام کو سنیں گے، آپ برکت کو اپنی زندگی میں پائیں گے، تو آئیے میرے ساتھ ایک من ہو جائیں اور اپنا پورا دھیان خدا کے کلام کی طرف کریں، اپنا پورا فوکس خدا کے کلام کی طرف کریں، اپنے آس پاس سے بہت سی چیزوں کو ہٹا دیں جو آپ کو ڈسٹرب کر رہی ہیں، پورا دھیان اپنا خدا کے کلام کی طرف کریں۔ کوئی ایک بات بھی آپ کی زندگی میں خدا کے کلام کی کام کر سکتی ہے، آپ کو گھوڑے سے اٹھا کر شاہی خانے کے تخت پر بٹھا سکتی ہے، اگر آپ کا پورا فوکس خدا کے کلام کی طرف ہے، اگر آپ کا پورا دھیان خدا کے کلام کی طرف ہے، اور آج کلام آپ کے لیے ہے، وہ آپ کو آج اپنے کلام سے چھڑانا چاہتا ہے، وہ آج اپنی باتوں سے آپ کو آزاد کرنا چاہتا ہے، وہ آج اپنے کلام سے آپ کو زندگی دینا چاہتا ہے۔ آئیے میرے ساتھ ایک من ہو جائے، ہم متی کی انجیل اس کا 7 باب اور اس کی ہم 24 آیت کو پڑھیں گے۔ بڑا خوبصورت کلام ہے، 24 اور 25 آیت کو پڑھیں گے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ مسیحیت میں 2 طرح کے لوگ ہیں، ایک وہ جو نجات پا چکے ہیں اور مسیح کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، اور ایک وہ انسان ہے جو نجات تو پا چکا ہے لیکن وہ مسیح کے ساتھ نہیں چل رہا، وہ مسیح کے ساتھ اپنا وقت نہیں گزارا، وہ مسیح کے حضور نہیں جا رہا، وہ اس کی عبادت نہیں کر رہا، وہ دنیا کے کاموں میں مصروف ہے، وہ اپنی زندگی کی خواہشوں میں مصروف ہے۔ یہ 2 طرح کے لوگ ہمیں مسیحیت میں ملتے ہیں، ہاللویہ۔ ایک طرح کے وہ جنہوں نے اپنی زندگی خداوند یسوع کے نام لگائی ہے، اور فائدہ ہو یا نہ ہو انہیں، وہ اپنا پورا وقت خدا کو دیتے ہیں، وہ اپنا پورا ٹائم اس کے ساتھ گزارتے ہیں، وہ انہیں چنگا کرے یا نہ کرے وہ انہیں برکت دیتا ہے، وہ انہیں اونچا کرتا ہے، وہ اپنا وقت خداوند کے حضور گزارتے ہیں۔ اور دوسرے لوگ وہ ہیں جنہوں نے نجات کو پایا ہے، جنہوں نے نئی زندگی کو پایا ہے، لیکن وہ خدا کو اپنا وقت نہیں دے پا رہے، دنیا کے کاموں میں مصروف ہیں، دنیا کی باتوں میں مصروف ہیں، دنیا کے جو معاملات ہیں ان میں وہ بزی ہیں، اس لیے وہ ان کی زندگی جو ہیں وہ سوکھی ہیں، اس لیے وہ پریشانی میں وقت گزار رہے ہیں، اس لیے وہ قرض میں وقت گزار رہے ہیں، اس لیے وہ مشکل میں وقت گزار رہے ہیں۔ لیکن خداوند آج آپ کو اونچا کرنا چاہتا ہے، وہ آج آپ کو شانتی، آج آپ کو سکون دینا چاہتا ہے اپنے کلام سے، تاکہ آج آپ اس فیصلہ کریں، اس میں بڑھیں، ہاللویہ۔ اور میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ دوسروں تک یہ کلام کو پہنچائیں، اس ویڈیو کو پہنچائیں، اسلائی میڈیا کو شیئر کریں، تاکہ اور بھی ہمارے بہن بھائی اس کلام کو سن سکیں، خدا کے کلام کو سن سکیں اور آپ کی زندگی میں برکت کو پائیں، آمین، ہاللویہ۔ متی کی انجیل اس کا 24 آیت اور متی کی انجیل اس کا 7 باب اور اس کی 24 اور 25 آیت کو میں پڑھوں گا۔ بڑا خوبصورت کلام ہے، یہاں پر لکھا ہے، پس جو کوئی میری یہ باتیں سنتا اور ان پر عمل کرتا ہے وہ اس عقل مند آدمی کی مانند ٹھہرے گا جس نے چٹان پر اپنا گھر بنایا۔ 25 آیت میں لکھا ہے، اور میंہ برسا اور پانی چڑھا اور آندھیاں چلی اور اس گھر پر ٹکریں لگی، لیکن وہ نہ گرا، کیونکہ اس کی بنیاد چٹان پر ڈالی گئی۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے جانے میں سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت کو سبھی کہیں آمین۔ بڑا خوبصورت کلام یسوع مسیح اپنی زندگی کی خدمت میں ہم سب کو سکھا رہے ہیں، ہاللویہ۔ جب خداوند یسوع اپنی زمینی خدمت میں تھے تو یہ خداوند نے کلام کیا کہ پس جو کوئی میری یہ باتیں سنتا ہے، کون سی باتیں؟ خدا کا کلام، جو کوئی میری یہ باتیں سنتا ہے، اور لکھا ہے کہ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے،
اور سننا مسیح کے کلام سے. یقیناً جب ہم خدا کے داسوں سے، خدا کے خادموں سے، خدا کے سورموں سے جب ہم اس کا کلام سنتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں تو ہماری زندگی بدلنا شروع ہو جاتی ہے. ہاللیلویہ. تو لکھا ہے کہ جو کوئی میری یہ باتیں سنتا اور ان پر عمل کرتا ہے وہ اس عقل مند آدمی کی مانند ٹھہرے گا جس نے اپنا گھر چٹان پر بنایا. ہاللیلویہ. یہ ایک طرح کے لوگ ہیں مسیحیت میں جو اس کی باتوں کو سنتے ہیں، جو اس کی باتوں کو سن کر اس پر عمل کرتے ہیں اور فیصلہ کر لیتے ہیں، عہد کر لیتے ہیں کہ آج سے میں نے اپنی زندگی خداوند کو دینی ہے. آج سے میں نے اپنی زندگی خداوند یسوع کے ساتھ گزارنی ہے. آج سے میں نے پوترتائی میں بڑھنا ہے. آج سے میں نے پاک زندگی گزارنی ہے. آج سے میں نے آگے بڑھنا ہے اور میں نے مسیح کے لیے کچھ کرنا ہے. آج سے میں نے اپنی دعا والی زندگی کو بڑھانا ہے. وہ مجھے برکت دے یا نہ دے، وہ مجھے چنگا کرے یا نہ کرے، وہ میرا زندہ خدا ہے. میں اس کے بغیر کچھ نہیں ہوں، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا، یوحنا کی انجیل اس کے 15ویں باب میں اس کی 5 آیت میں لکھا ہے کہ تم مجھ سے جدا ہو کر کچھ نہیں کر سکتے. ہاللیلویہ. اور جب ہم فیصلہ کر لیتے ہیں کہ ہم نے پوترتائی میں بڑھنا ہے، ہم نے پاک زندگی کو گزارنا ہے، کیونکہ ہم اس کی باتوں کو سن چکے ہیں، ہم اس کی باتوں کو سن رہے ہیں، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا کہ جو کوئی میری یہ باتیں سنتا ہے، میرے کلام کو سنتا ہے، وہ اس عقل مند آدمی کی مانند ٹھہرے گا جس نے اپنا گھر چٹان پر بنایا. اور بائبل میں لکھا ہے کہ چٹان مسیح یسوع ہے جو بنی اسرائیل قوم کے ساتھ ساتھ چلتی ہے. ہاللیلویہ. وہ چٹان مسیح یسوع ہے. اور یہ ایک طرح کے لوگ ہیں جو لوگ یسوع مسیح کو اپنی زندگی دے چکے ہیں، اپنی زندگی یسوع مسیح کے ساتھ گزارتے ہیں اور خدا کی باتوں پر، یسوع مسیح کی باتوں پر اپنا دھیان کرتے ہیں اور فیصلہ کر لیتے ہیں کہ ہم نے اب آگے بڑھنا ہے، یسوع مسیح میں آگے بڑھنا ہے، یسوع مسیح کے ساتھ چلنا ہے، پوترتائی میں رہنا ہے، اپنی دعا والی زندگی کو بڑھانا ہے، اپنی بائبل ریڈنگ کو بڑھانا ہے. تو کلام کہتا ہے کہ وہ ہمیں فتح سے بڑھ کر غلبہ دیتا ہے. ہاللیلویہ. یہ ایک طرح کے لوگ ہیں. اور دوسری طرح کے لوگ وہ ہیں جن لوگوں نے یسوع مسیح کو زندگی تو دی ہے، توبہ تو کی ہے، دکھاوے کی، لوگوں کو دکھانے کی، خدا کے خادموں کو دکھانے کی، اپنے گھرانے کو دکھانے کے لیے میں نے بپتسمہ لے لیا، میں نے توبہ کر لیا، لیکن پھر بھی ابھی بھی وہ پاپ میں ہیں، ابھی بھی وہ گناہ میں زندگی گزار رہے ہیں. تو یوحنا رسول کہتا ہے کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک ہے. آج بہت سے لوگوں کو توبہ کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ ان کا دھیان خدا کے کلام کی طرف نہیں ہے، کیونکہ وہ خدا کی باتوں کو نہیں سن رہے. سنتے تو وہ ہیں لیکن عمل نہیں کر رہے. ان کا فوکس، ان کا دھیان جو ہے وہ خدا کے کلام کی طرف نہیں ہے. یہ 2 طرح کے لوگ ہیں. ہاللیلویہ. پہلے وہ جنہوں نے اپنا گھر چٹان پر بنایا ہے، اور جن لوگوں نے اپنا گھر چٹان پر بنایا ہے، پھر مشکلیں جتنی مرضی بڑی کیوں نہیں ہیں، پھر دکھ جتنے مرضی بڑے کیوں نہیں ہیں، پھر بیماریاں جتنی مرضی بڑی کیوں نہیں ہیں، پھر مشکلیں پریشانیاں جتنی مرضی بڑی کیوں نہیں ہیں، وہ آپ کو اپنا بڑا ہاتھ بڑھا کر سنبھالے گا اگر آپ کا دھیان اس کے کلام کی طرف ہے. اگر آپ اپنی زندگی خداوند یسوع کے ساتھ گزار رہے ہیں، اگر آپ کا دھیان اس کی باتوں کی طرف ہے، اگر آپ نے اپنا گھر چٹان پر بنایا ہے تو آپ پھر کبھی نہیں گریں گے، آپ کبھی نہیں پھر ڈولیں گے، آپ پھر بڑھتے چلے جائیں گے یسوع مسیح میں. ہاللیلویہ. کیونکہ لکھا 25 آیت میں کہ میہ برسا اور پانی چڑھا، آندھیاں چلی، اس گھر کو ٹکریں لگی لیکن وہ گھر نہ گرا کیونکہ وہ اس کی بنیاد چٹان پر ڈالی گئی تھی.
हालेलुया। उसने अपनी नींवों को मजबूत कर लिया था पवित्रताई में रह रह के, उसने अपनी नींव को मजबूत कर लिया था फास्टिंग में रह रह के, उसने अपनी नींव को मजबूत कर लिया था अपनी दुआ वाली ज़िंदगी को बढ़ाकर, उसने अपनी नींव को मजबूत कर लिया था अपनी बाइबल वाली ज़िंदगी को बढ़ाकर, बाइबल रीडिंग को बढ़ाकर उसने अपनी नींव को मजबूत कर लिया था और उसने अपनी चट्टान, उसने अपनी बुनियाद जो है वो चट्टान पर डाली थी और चट्टान मसीह यीशु। हालेलुया। अगर आपने अपनी बुनियाद, आपने अपनी नींव को मजबूत किया है, आपने अपना घर चट्टान पर बनाया है, तो फिर मुश्किलें जितनी मर्जी बड़ी क्यों नहीं वो आपको हौसला देगा। फिर तूफान जितने मर्जी बड़े क्यों नहीं है वो आपको हौसले को बुलंद करेगा, क्योंकि ये साया कहता है कि तू आग में से होकर गुजरेगा। वो आग किससे दर्शाती है? वो बीमारियाँ। वो पानी किससे दर्शाता है? वो कमज़ोरियाँ, परेशानियाँ, दुख, तकलीफ़ें। वो कभी अपने साधकों को जुम्बश ना खाने देगा, वो कभी अपने बरगज़ीदों को गिरने ना देगा, क्योंकि वो उठा खड़ा कर लेगा। क्योंकि उसने कहा तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो तो मुझ पर भी ईमान रखो। हालेलुया। और मैं जाता हूँ तुम्हारे लिए जगह तैयार करता हूँ, जहाँ मैं रहूँगा वहाँ मेरे लोग होंगे। हालेलुया। वो आपके साथ है, वो आपको अपने साथ ले जाना चाहता है, वो आपको तैयार कर रहा है। अगर आपका अपना घर चट्टान पर बनाया है, अगर आपने अपनी नींव को मजबूत किया है, अगर आपने आज से फैसला किया है कि मैंने पवित्रताई में बढ़ना है, मैंने अपनी दुआ वाली ज़िंदगी को बढ़ाना है, मैंने बाइबल रीडिंग को बढ़ाना है, मैंने अपनी ज़िंदगी से बदी गुनाह को निकालना है और मैंने शैतान का सामना करना है, मैंने आगे बढ़ना है, मैंने मसीह के लिए कुछ करना है, मैंने रेगुलर चर्च अटेंड करना है, तो वो आज आपके वो जोर दे रहा है, वो आज आपको ताकत दे रहा है, वो आज आपको कुव्वत दे रहा है, वो आज आपके हौसले को बुलंद कर रहा है, वो आज आपकी शर्मिंदगी को दूर कर रहा है। हालेलुया। हालेलुया। ये एक तरह के लोग हैं मसीहत में, तो जो फैसला कर चुके हैं कि हमने बस आगे बढ़ना है, मसीह में हमें आगे बढ़ना है। और दूसरी तरह के लोग वो हैं, लिखा है 26 आयत में, और जो कोई मेरी ये बातें नहीं सुनता। पहले तरह के लोग वो हैं जो बातें सुनकर अमल करते हैं, खड़े रहते हैं, उसमें पवित्रताई में रहते हैं, दुआ वाली ज़िंदगी को बढ़ाते हैं, बदी गुनाह अपनी ज़िंदगी से निकालते हैं, खुदा के साथ चलते हैं। और दूसरी तरह के वो मसीह लोग हैं जो उसकी बातें नहीं सुनते, जो दुनिया के कामों में मसरूफ़ हैं, जो अपनी जिस्म की ख्वाहिशों में मसरूफ़ हैं, जो अपने और नाच रंग में मसरूफ़ हैं, जो इंटरनेट पर मसरूफ़ हैं, जो गंदी तस्वीरें, गंदी मूवी देख रहे हैं, जो अपने आँखों को नापाक कर रहे हैं, जो अपने मुंह से गंदी बातें निकाल रहे हैं। ये दूसरे तरह के लोग हैं जो उसकी बातों को नहीं सुनते। हालेलुया। मैं देख रहा हूँ उसका पाक रूह कार्य कर रहा है, मैं देख रहा हूँ उसका पाक रूह छू रहा है। हालेलुया। अभी भी मुझसे बड़ी इस पर बात कर रहा है, वो कह रहा है कि मैं आने वाले दिनों में छोटे बच्चों को इस्तेमाल कर रहा हूँ, तैयार कर रहा हूँ, मैं उन्हें आग के शोले बनाकर इस्तेमाल करूँ। ये दो तरह के लोग हैं। कि जो कोई मेरी ये बातें नहीं सुनता वो उस बेवकूफ़ आदमी की माने तो ठहरेगा जिसने अगर रेत पर गया। आंधियाँ चली, बारिश आई, पानी चढ़ा, आंधियाँ चली, उस घर को टकरें लगी और वो घर गिर गया। फैसला आपने करना है, अहद आपने करना है। हालेलुया। कि आप किस पर घर बनाना चाहते हैं? आप चट्टान पर घर बनाना चाहते हैं या आप रेत पर घर बनाना चाहते हैं? फैसला आपके हाथ में है। हालेलुया। उसने बाइबल में आपके लिए, हम सब के लिए सब कुछ लिख दिया है। स्लीपर से कहा है पाप मैंने तमाम किया, मैंने तेरे वादे को पूरा कर दिया है, मैंने तेरे कॉल को पूरा किया है। तूने कहा कि मैंने जहान से मोहब्बत की और तूने मुझे बख्श दिया। तूने कहा कि मैंने जहान से मोहब्बत की और अपने इकलौते बेटे यीशु को बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। हालेलुया। अजीजों, अगर आपने घर अपना चट्टान पर बनाया है, हालेलुया, तो आप भी तैयार हो जाएं उसकी बादशाही में जाने के लिए। लेकिन अगर आप उसकी बातों को नहीं सुन रहे, उसकी बातों पर अमल नहीं कर रहे, तो आप अपना घर रेत पर बना रहे हैं। हालेलुया। क्योंकि जब कंस्ट्रक्शन वाले जो होते हैं वो काम जब करते हैं, बिल्डिंगें बनाते हैं, वो ऊंचाई बनाने से पहले
منزل بنانے سے پہلے، پلازا کھڑا کرنے سے پہلے وہ گہرائی دیکھتے ہیں، وہ اپنی نیند کو مضبوط کرتے ہیں، کہیں ہمارا گھر گر نہ جائے، کہیں ہمارا پلازا گر نہ جائے، کہیں یہ بلڈنگ گر نہ جائے، وہ نیند کو مضبوط کرتے ہیں۔ آج بہت سے لوگوں کی نیند کمزور ہو چکی ہیں، آج بہت سی لوگوں کی نیند گر چکی ہیں، پاک میں جا کر، بدی کر کے، ناچ رنگ کر کے، گندے فلمی گانے سن کر، اپنی آنکھوں کو ناپاک کر کے، اپنے منہ سے گندی بات نکال کر اپنی نیند کو کمزور کر لیا ہے۔ ہاللیلویا۔ آج وقت ہے آپ کے پاس کہ آج سے آپ فیصلہ کریں اپنی نیند کو مضبوط کرنے کا، آج سے فیصلہ کریں چٹان پر اپنا گھر بنانے کا، اور کلام میں لکھا ہے وہ گھر آپ ہے۔ ہاللیلویا، وہ گھر آپ ہے۔ پہلا کرنتھیوں 6:19 کہتی ہے کہ کیا تم نہیں جانتے تمہارا بدن، تمہاری باڈی، تمہارا جسم جو ہے وہ روح القدس کا مقدس ہے۔ ہاللیلویا، اور خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے۔ ہاللیلویا، خدا آپ میں رہتا ہے اور آپ میں رہنا چاہتا ہے، وہ آپ میں آتا ہے، وہ آپ کو برکت دیتا ہے، آپ کو مشکلوں سے نکالتا ہے۔ ہاللیلویا، آپ اس کا گھر ہیں، لیکن بہت سے لوگوں نے اپنی نیوں کو، اپنی بنیاد کو بلی کر کے، گناہ کر کے اور دنیا کے جسم کی خواہشوں کو پورا کر کے اپنی نیوں کو کمزور کر لیا۔ ہاللیلویا، ہم نے اپنی نیوں کو مضبوط کرنا، ہم نے اپنی بنیاد کو مضبوط کرنا، ہم نے پوتر اچائی میں رہنا، ہم نے اپنا وقت خدا یسوع کو دینا، ہم نے وہ جو وعدے اس سے کیے ہیں وہ پورے کرنے ہیں۔ اگر ہم نے بدی کی ہے، اگر ہم نے اسے ناراض کیا ہے، آج آپ کے پاس وقت ہے اپنے گناہ کا اقرار کریں۔ ہاللیلویا، کیونکہ یسایہ کہتا ہے کہ وہ تمہارے گناہوں کو بادل کی مانند مٹا دے گا، خالی گٹار کی مانند مٹا دے گا۔ آپ کو پتہ جب بادل آتے ہیں تو ہوا جب چلتی ہے تیز، اس بادل کو اڑا کے لے جاتی ہے۔ جب کالی گٹا آتی ہے، ہوا تیز چلتی ہے، وہ کالی گٹا کو اڑا کے لے جاتی ہے۔ کلام کہہ رہا ہے میں اسی طرح تمہارے گناہوں کو مٹا دوں گا۔ آپ جتنی مرضی گنہگار کیوں نہیں، آپ نے جتنی مرضی بڑے گناہ کیوں نہیں کیے، وہ آج آپ کو معاف کرنا چاہتا ہے، وہ آج آپ کو زور دینا چاہتا ہے، وہ آج آپ کو طاقت دینا چاہتا ہے، وہ آج آپ کے حوصلے کو بڑھانا چاہتا ہے، وہ آج آپ کو اونچا کرنا چاہتا ہے۔ ہاللیلویا، کیونکہ متی کی انجیل اس کے 9 باب میں لکھا ہے کہ ابن آدم کو زمین پر گناہ معاف کرنے کا اختیار ہے۔ ہاللیلویا۔ آئیے آئیے فیصلہ کریں، آئیے تیار کریں اپنے آپ کو، آئیے اس کی آمد کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں۔ یسوع مسیح بہت جلد آ رہے ہیں، اور کلام میں لکھا ہے کہ ہر ایک کے کام کے معافی کے لیے اجر اس کے پاس ہے۔ آئیے وہ آج آپ کو اجر دینا چاہتا ہے، آئیے فیصلہ کریں اس میں بڑھنے کا، آئیے فیصلہ کریں اس میں چلنے کا، آئیے دوبارہ سے اٹھ کھڑے ہو جائیں۔ آپ نے جتنی مرضی بڑے گناہ کیوں نہیں کیے، آپ نے جتنی مرضی بڑھیے کیوں نہیں کیے، آپ نے خدا کو ناراض کیا ہے، کوئی بات نہیں، وہ آپ کو معاف کرنا چاہتا ہے، وہ آپ کو سرفراز کرنا چاہتا ہے، وہ آپ کو اونچا کرنا چاہتا ہے، وہ آپ کے گناہوں کو مٹانا چاہتا ہے، وہ آپ کو اپنے لہو سے جوڑنا چاہتا ہے۔ لیکن فقط اگر آپ اپنے منہ سے یہ اقرار کر رہے ہیں کہ یسوع مجھے معاف کر، یسوع مجھے اپنے لہو سے دو، میں آج سے عہد کرتا ہوں، میں آج سے عہد کرتی ہوں کہ میں تجھ میں بڑھوں گی، میں برکت کو پاؤں گی، میں اپنی زندگی تجھے دوں گی، میں شفا کو پاؤں گی، وہ آج آپ کو برکت دینا چاہتا ہے۔ کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ ایمان لانا دل سے ہے اور نجات پانے کے لیے منہ سے اقرار کیا جاتا ہے۔ آئیے ایمان لے کے آئیں دل سے، آئیے ایمان لے کے آئیں دل سے، اور فیصلہ کریں دل سے، اور منہ سے اقرار کریں اور کہیں کہ یسوع مسیح مجھے معاف کر، کہیں کہ زندگی کے خدا مجھے معاف کر، میں تجھ میں بڑھنا چاہتی ہوں، میں تجھ میں بڑھنا چاہتا ہوں، مجھے زور دے، میری طاقت بن جا، میری قوت بن جا، میں تجھ میں بڑھنا چاہتا ہوں۔ وہ آج آپ کو اونچا کرے گا اگر آپ فیصلہ کریں۔ ہاللیلویا۔ اگر آپ نے اپنا گھر چٹان پر بنانا ہے اور چٹان اور لکھا جو میری یہ باتیں نہیں سنتا اور اس پر عمل نہیں کرتا، اس بیوقوف آدمی کی مانند ٹھہرے گا جس نے اپنا گھر چٹان کیا۔ اب آپ پر ڈپینڈ کرتا ہے،
आप थोड़ी देर के लिए अपनी ज़िंदगी में गौर करें। मैंने यीशु को ज़िंदगी दी थी, मैंने अपने गुनाहों का इकरार किया था और मैंने अहद किया था कि खुदा मैं तुझ में बढ़ूंगा, और खुदा के खादमों ने मुझे मस्सा किया था, खुदा के खादमों ने मुझे बपतिस्मा दिया था। आप तब उस पर उसके हजूर में खुदा के खादमों के सामने आप इकरार कर रहे थे। आप कह रहे थे कि खुदा मुझे माफ़ कर, मैं आज से तेरे साथ अपनी ज़िंदगी गुजारूंगा। आप थोड़ी देर के लिए अपनी ज़िंदगी पर गौर करें, आप उस बात को याद करें और आप देखिए अपनी ज़िंदगी में आप कहाँ हैं। हालेलुया। अगर आपको लगता है कि मैंने बड़ी गुनाह में अपना वक्त गुजारा है, अगर आपको लगता है कि मैंने खुदा को नाराज़ किया है, तो आज भी मेरी बहन मेरे भाई वो आपको ऊँचा करना चाहता है, वो आज भी आपको ज़िंदगी देना चाहता है, वो आज भी आपकी शर्मिंदगी को मिटाना चाहता है। आप घबराएं ना, आप डरें ना, आप अपने हौसले को बुलंद करें। यीशु मसीह आपसे प्यार करते हैं, वो आपको ज़िंदगी देने आए। कलाम में लिखा चोर चुराने और हलाक करने आता है, लेकिन यीशु मसीह इसलिए आए कि तुम ज़िंदगी पाओ और कसरत की ज़िंदगी पाओ। खुदावन यीशु आपको ज़िंदगी देने आए, खुदावन यीशु आपको कसरत की ज़िंदगी देने आए, लेकिन फ़कत आप फैसला करें, आप उठ खड़े हो जाएं, आप अहद कर लें कि मैंने आज से मसीहत में बढ़ना है, मैंने आज से मसीहत में बढ़ना है, मैंने अपनी दुआ वाली ज़िंदगी को बढ़ाना है, मैंने अपनी बाइबल रीडिंग को बढ़ाना है, मैंने उसके हजूर झुकना करना है, मैंने उससे बातें करनी है, मैंने उससे अपना वक्त गुजारना है। वो आपकी तमाम दुखों को दूर करेगा, वो आपकी तमाम परेशानियों को दूर करेगा, वो आपको ऊंचा करेगा, वो आपको चमकाएगा, वो आपको शाइन करेगा, वो आपको सरफराज करेगा, आपको बरकत देगा, आपके साथ जितने जुड़े रिश्ते उनको आज़ाद करेगा, आपके साथ जितनी जुड़ी रिश्तेदार हैं वो आपको उनको छुएगा, वो आपको बरकत देगा। आज भी वो अपनी बाहें फैलाए आपका इंतज़ार कर रहा है, वो आज भी आपको ऊंचा करना चाह रहा है कि ऐ मेरी बेटी मेरे पास लौट आ, ऐ मेरे बेटे मेरे पास लौट आ। आज आपको ऊंचा करना चाहता है, आज आपको बरकत देना चाहता है। लो लिखा है कि जो कोई मेरी ये बातें सुनता है उस पर अमल करता है, वो उस अक्लमंद आदमी की पानी ठहरेगा जिसने अपना घर चट्टान पर बनाया। हालेलुया। और मैं देख रहा हूँ उसका पाकरू कार्य कर रहा है, उसका पाकरू जुम्बश कर रहा है, उसका पाकरू बहुत से लोगों को छू रहा है और जोर और ताकत दे रहा है और जज्बे को बढ़ा रहा है कि मैंने आज से फैसला करना है खुदावन में बढ़ने का। और मैं देख रहा हूँ पवित्र आत्मा बहुत से खुदा के खादमों को, खुदा की खादमों को छू रहा है, वो अपने आप को महसूस कर रहे हैं। मैं देख रहा हूँ कि उसका पाकरू एक बहन को छू रहा है, वो आज से फैसला कर रही है कि मैं अपने आप को बढ़ाना है मसीहत में। मैं देख रहा हूँ खुदा का पाकरू नन्हे बच्चों को छू रहा है, वो आपको जोर दे रहा है, वो आपको ताकत दे रहा है, वो आपको कुव्वत दे रहा है अपने में बढ़ने की, अपने में चलने की, वो आपकी शर्मिंदगी को दूर कर रहा है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। आइए फैसला करें, आइए उठ खड़े हो जाए और अपना घर चट्टान करें, अपनी नींव को मजबूत करें, अपनी नींव को स्ट्रॉन्ग करें। हालेलुया, उसे स्ट्रॉन्ग करें। हालेलुया, क्योंकि यीशु मसीह आ रहे हैं। आज आपके पास वक़्त है, आज आपके पास मौका है। हालेलुया। सो खुदावन आपके साथ है, खुदावन आपको बरकत दे, खुदावन आपकी तमाम ज़रूरतों को पूरा करे, खुदावन आपको सरफराज करे, खुदावन आपको ऊंचा करे। अगर आपका आमीन ऊंचा है तो ये बरकत आपके लिए, अगर आपका हालेलुया ऊंचा है ये शिफा आपके लिए है। आज आपको ऊंचा करना चाह रहा है। हालेलुया। मैं उसके प्यारे मसीह को अपने ऊपर देख रहा हूँ और मैं देख रहा हूँ उसके एंजल बहुत से लोगों को छू रहे हैं, चल नहीं सकते, उनके घुटनों को जोर दे रहे हैं, ताकत दे रहे हैं। हालेलुया, हालेलुया। आप मुक्ति पा चुके हैं, आप साल्वेशन पा चुके हैं, आप निजात पा चुके हैं। अब आपने बढ़ना है, अब आपने अपनी नींव को मजबूत करना है। हालेलुया। अगर आप इकरार करेंगे, अगर आप मानेंगे, अगर आप अपने आप को यीशु के लहू से धोएंगे, अपने गुनाहों अपनी गलती को इकरार करेंगे, आपको नए सिरे से पकड़ा, आपको नए सिरे से जोर देगा। हालेलुया। आइए डरे, आइए घबराए ना, उसमें बढ़े, आपका जोर बन जाए, वो आपकी ताकत बन जाए, वो आपका सरफराज ऊंचा करेगा। सो खुदावन आपको बरकत देगा। आइए मेरे साथ एक मन हो जाए, जितने देख रहे हैं या जितने बाद में देखें, खुदावन का रूप में छुए, खुदावन का रूप में उनका जोर बने, खुदावन का पाक रूप उतरे जोर से और वह सभी दूर कुद्दस से बढ़ जाएं।
اور اپنی زندگی میں بدی گناہ کو نکال دیں، پوترتائی میں پاک روح کے ساتھ بڑھتے ہوئے خداوند کی ورشپ کریں، خداوند کے ساتھ چلیں، خداوند اپنے آپ کو آتما سے بڑھتے ہوئے بائبل ریڈنگ کو بڑھائیں، پرے لائف کو بڑھائیں، فاسٹنگ کو بڑھائیں، اور آپ بڑھتے ہوئے اور اس کی آتما سے زور پاتے اس میں بڑھیں، لنگڑوں کو چلائیں، مردوں کو زندہ کریں، کوڑیوں کو پاک اور صاف کریں۔ اس نے آپ کو اختیار، اس نے آپ کو قوت دی ہے۔ آئیے ایک من ہو جائیں اور میرے ساتھ مل کر ہم دعا کریں گے۔ راسندانا برا کرازیا ہوا سندورو ما سنگیا ہوا سندری کی میری کرا برا ربندانا مرا مرا کرا برا ریتندورو کرو سیکھی بیری بیری۔ جتنے لوگ میرے باپ دیکھ رہے ہیں میرے خداون خدا، تیری آتما ان پر اترے میرے خداون، تیرا ابھیشیک انہیں چھوئے میرے خداون، انہیں گہرے میں لے چل میرے خداون پاک خدا، انہیں توڑ میرے خداون، جس طرح تو نے روٹیوں کو توڑا اور بانٹا خداون پاک خدا، انہیں بھی توڑ خداون، انہیں بھی استعمال کر اپنی خدمت میں خداون پاک خدا، انہیں تیار کر، انہیں شاپ کر میرے خداون پاک خدا، تیرے پاک روح سے بڑھتے ہوئے خداون تیرے لوگ تیری خدمت کریں میرے خداون، تیری آتما سے بڑھتے ہوئے تیرے خداون ورشپ کریں، تیری ستائش کریں میرے خداون، کیونکہ تیرے روح کے بغیر ہم کچھ نہیں خداون پاک خدا، تیرے پاک روح کے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے خداون پاک خدا، کیونکہ تیرا پاک روح ہی جو ہمیں چلاتا ہے، تیرا پاک روح ہمیں زور دیتا ہے میرے خداون، تیری آتما سے تیرے لوگ بڑھتے ہیں، تیرے بیٹے بیٹیاں میرے خداون پاک خدا، اتنے لوگ دیکھ رہے ہیں، اتنے بعد میں دیکھے خداون تیرا کلام، تیری کلام جہاں جہاں بھی جائے، یہ ویڈیو جہاں جہاں بھی جائے خداون، تیرا پاک روح تیرے لوگوں کو چھوئے خداون، کے اندر ایک نئی زندگی انٹرو میرے خداون، ان کے حوصلے کو بڑھا، ان کی شرمندگی کو دور کر، انہیں طاقت زور دے اپنے میں بڑھنے کا میرے خداون، تو نے آج سکھایا کہ جو کوئی میری یہ باتیں سنتا اور اس پر عمل کرتا ہے وہ اس عقل مند آدمی کی مانند ٹھہرے گا جس نے اپنا گھر چٹان پر بنایا۔ خداون انہیں ہمت دے چٹان پر بنانے کا اپنا گھر خداون پاک خدا، انہیں حوصلہ دے خداون، انہیں زور طاقت دے خداون، تاکہ یہ اپنی نیوں کو مضبوط کرے پاک خدا، اپنی بنیاد کو مضبوط کرے میرے خداون، اپنی دعا والی زندگی کو بڑھائیں میرے خداون، اپنی بائبل ریڈنگ کو بڑھائیں میرے خداون، فاسٹنگ کو بڑھائیں میرے خداون، پوترتائی میں چلیں میرے خداون، اپنی زندگی سے بدی گناہ کو نکالیں میرے خداون، تیرا ڈر خوف ان کی زندگی میں کام کرے، تیرا ڈر خوف خداون ہمیں حکمت دیتا ہے، تیرا ڈر خوف ہمیں عقل دیتا ہے، تیرا ڈر خوف خداون ہمیں اونچا کرتا ہے، تیرا ڈر خوف ہماری شرمندگیوں کو دور کرتا ہے، تیرا ڈر خوف شیطان کو مشکل میں ڈال دیتا ہے میرا خداون، تیرا پاک روح اپنی زندگی میں کارے کرے، تیرا پاک روح انہیں چھوئے میرے خداون، ان کو بلند کر، ان کے حوصلے کو بڑھا میرے خداون، ان کا زور بن جا، ان کی طاقت بن جا، ان کو برکت دے میرے خداون، تیرا روح خداون پاک خدا وزٹ کرے ان کی زندگی میں خداون پاک خدا، ان کے ساتھ جتنے جڑے رشتے خداون بیمار کمزور پریشان بیماری کی حالت میں گھروں میں پڑے ہاسپٹلوں میں جہاں کہیں بھی خداون تیری آتما اترے میرے خداون خدا، اٹھا کھڑا کرے خداون ان بیماروں کو، اٹھا کھڑا کرے ان بیماروں کو میرے خداون پاک خدا، تیرا ابھیشیک تیری انوائنٹنگ انہیں چھوئے میرے خداون، تیرا زور بن میرے خداون پاک خدا، بدن میں جو کوئی بھی بیماری بیچاری کمزوری پریشانی ہے یسوع مسیح ناصری کے نام سے میرے خداون جاتے رہے خداون پاک خدا، شیطان کے ہاتھوں سے جو لوگ ظلم اٹھاتے ہیں خداون پاک خدا اپنے لوگوں کو آزاد کر، کیونکہ تو نے فرمایا، تو نے کہا کہ خدا نے یسوع ناصری کو روح القدس اور قدرت سے کس طرح مسا کیا کہ وہ بھلائی کرتا پھرے اور ابلیس کے ہاتھوں سے جو لوگ ظلم اٹھاتے ہیں انہیں آزاد کرتا پھرے میرے خداون، تو ہمیں آزاد کرنے آیا، تو ہمیں زندگی دینے آیا میرے خداون، جو لوگ ابلیس کے ہاتھوں سے ظلم اٹھا رہے ہیں، جو جادو ٹونے کے اثر کے نیچے میرے خداون، جو شیطان نے جنہوں کو گرفتار کیا ہے، بدروح گرفتار ہیں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے آزاد ہو جائیں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے آزاد ہو جائیں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے چنگے ہو جائیں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے چلنا پھرنا شروع کر دیں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے طاقت پا جائیں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے زور پا جائیں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے خدا ان کے بدنوں کو بیماریاں چھوڑے اور چلی جائیں میرے خدا، ان کے بدنوں کو بیماریاں چھوڑیں اور چلی جائیں میرے خدا، انہیں اٹھا کھڑا کر، انہیں چنگا کر میرے خدا، ان کے رکے ہوئے کاموں کو بحال کر دے میرے باپ، ان کے رکے ہوئے کاموں کو بحال کر دے میرے خدا پاک خدا، ان کے بند دروازے یسوع مسیح ناصری کے نام سے کھل جائیں میرے خدا، جو یہ اپنی زندگی میں چاہتے ہیں کہ زندگی میں ویسے ہو جائے میرے خدا، انہیں سرفراز کر، انہیں برکت دے دے میرے خدا، انہیں چنگا کر دے میرے خدا، تیرا آسمان کھلے ان پر میرے خدا پاک خدا، تیری آگ نازل ہو میرے خدا پاک خدا، انہیں اپنے میں بڑا میرے خدا پاک خدا، انہیں چنگا کر دے، ان کی ضرورتوں کو پورا کر دے، ان کی ضرورتوں کو پورا کر دے خدا، ان کے رکے ہوئے کاموں کو بحال کر دے میرے خدا پاک خدا،
और मैं देख रहा हूँ खुदावन का रूप छू रहा है मेरे खुदावन। ऐ बाप इन्हें बरकत दे दे, इनका जोर बन जा मेरे खुदावन, इन्हें बरकत दे दे मेरे खुदावन। और मैं देख रहा हूँ खुदावन बहुत से लोगों को चंगा कर रहा है। मैं देख रहा हूँ अपने स्पिरिट में खुदा का पाक रूह कार्य कर रहा है। मैं देख रहा हूँ खुदा का खादम मुझे देख रहे हैं, वो खुदा के खादम बीमार है, उसका खुदा का पाक रूह उसे छू रहा है, उसे उठा खड़ा कर रहा है, उसे उठा खड़ा कर रहा है। खुदावन अपने दास को चंगा कर दे मेरे खुदावन पाक खुदा। और मैं देख रहा हूँ उसका पाक रूह छू रहा है। यीशु के नाम से चंगे हो जाओ, यीशु मसीह नासरी के नाम से चंगे हो जाओ, यीशु मसीह नासरी के नाम से शिफा पा जाओ। जो हॉस्पिटलों में बीमार बच्चे, नौजवान, बहन भाई, बुजुर्ग बड़े हैं, यीशु के नाम से उठ खड़े हो जाएं, यीशु के नाम से चलना फिरना शुरू कर दें। खुदावन शैतान को कुचल पाँव के नीचे मेरे खुदावन पाक खुदा, इन जिंदगियों से शैतान का जोर टूट जाए, कम हो जाए यीशु के नाम से। ऐ बाप सूख जाए शैतान की तस्वीरें, बुजुर्गों गिरफ्तार यीशु मसीह नासरी के नाम से लोग आज़ाद हो जाए। जो बुजुर्ग गिरफ्तार हैं मेरे खुदावन आज़ाद हो जाए, चंगे हो जाए, चंगे हो जाए, चंगे हो जाए, चंगे हो जाए। खुदावन तेरी अनॉइंटिंग, तेरा मसा, तेरा अभिषेक इन पर उतरे मेरे खुदावन, इनका जोर बन जा। री बाबा शीती कारा बारा हवा संदी री नीति कारा जिया री कुंदा नमा रा बारा सीखिंदी री बिरी बिरी रा बुंदोरो कोरो कोरो सीखी री बिरी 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 रा सीखिंदे ना बारा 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 रा तुंदोरो कोरो बोरो कोरो कोरो बोरो कोरो कोरो बोरो कोरो बोरो रिन दिन दिन दारा बारा संदिया माँ सुंदरो कोरो कोरो सिकिरी बिरी बिरी। ऐ बाप यीशु मसीह नासरी के नाम से खुदावन अपने लोगों को बरकत दे दे। ऐ मेरे खुदावन यीशु मसीह नासरी के नाम से अपने लोगों को आज़ाद कर दे, दुखों से, परेशानियों से, मुसीबतों से खुदावन पाक खुदा आज़ाद कर दे, इन्हें चंगा कर दे मेरे खुदावन, इनकी ज़रूरतों को पूरा कर दे मेरे खुदावन पाक खुदा, इन्हें उठा खड़ा कर दे मेरे खुदावन पाक खुदा। बच्चों को खुदावन उठा खड़ा कर, जो कमज़ोर हैं, जो बीमारी में चल नहीं सकते, फिर नहीं सकते खुदावन, जिन बच्चों को खेलना चाहिए मेरे खुदावन, जिन बच्चों को खुदावन पाक खुदा खेलना और कूदना चाहिए मेरे खुदावन, वो हॉस्पिटलों के चक्कर लगा रहे हैं खुदा। यीशु मसीह नासरी के नाम से वो बच्चे शिफा पा जाए, यीशु मसीह नासरी के नाम से वो चंगे हो जाए। खुदावन उन नौजवान बहन भाई जो नशे की हालत में खुदावन पाक खुदा, जो खुदावन पाक खुदा हरामकारी में चक्कर में मेरे खुदावन पाक खुदा, जिन लोगों को जो नौजवान खुदावन पाक जिनको कॉलेज में जाना चाहिए, जिनको अपना बिजनेस करना चाहिए, जिनको पवित्रताई में रहना चाहिए मेरे खुदावन, शैतान ने उनकी ज़िंदगी में काम किए खुदावन, अपना बड़ा हाथ बढ़ाकर उन्हें छू मेरे खुदावन, उन्हें निकाल मेरे खुदावन, बीमारियों से, दुखों से, परेशानियों से, शैतान की गिरफ्त में से निकाल मेरे खुदावन, ताकि वो नौजवान बेटे बेटियां आज़ाद हो जाएं। क्योंकि तेरा कलाम ज़बूर में लिखा है कि मुबारक वो नौजवान जवानी की हालत में मुझे याद रखता है मेरे खुदावन पाक खुदा। ऐ बाप अपने लोगों को बरकत दे खुदावन पाक खुदा, अपने लोगों को शिफा दे, नौजवानों को सीख को ऊंचा कर, उनकी शर्मिंदगी को दूर कर मेरे खुदावन, उनकी गुप्त बीमारियों को दूर कर उनकी ज़िंदगियों से मेरे खुदावन पाक खुदा। जितने बहन भाई देख रहे हैं यीशु के नाम से आपकी गुप्त बीमारियाँ चली जाएँ यीशु के नाम से। मैं देख रहा हूँ उसका आत्मा बहुत से लोगों को छू रहा है, जोर दे रहा है, ताकत दे रहा है, बढ़ जाए यीशु मसीह नासरी के नाम से। मैं देख रहा हूँ बच्चों को खुदा पाक छू रहा है, उनको जोर बन रहा है, उनका ताकत बन रहा है, यीशु मसीह नासरी के नाम से बढ़ जाए, यीशु के नाम से बढ़ जाए। उन बुजुर्गों की हड्डियों को मजबूत कर रहा है, उनको कुव्वत ताकत दे रहा है। हॉस्पिटलों में, घरों में जहाँ कहीं भी वो चार पाई पर पड़े खुदा उनका रूप छुएगा, खुदा उनका रूप बरकत देगा, खुदा उनका रूप ऊंचा करेगा, सरफराज करेगा, क्योंकि वो समझा है कि हम जिंदगी पाएँ और कसरत की ज़िंदगी पाएँ। चंगे हो जाए यीशु के नाम से, चंगे हो जाए यीशु मसीह नासरी के नाम से, चंगे हो जाओ यीशु मसीह नासरी के नाम से, चंगे हो जाओ यीशु मसीह नासरी के नाम से। उठ जाए यीशु मसीह नासरी के नाम से, चलना फिरना शुरू कर दें यीशु मसीह नासरी के नाम में, चलना फिरना शुरू कर दें यीशु मसीह नासरी के नाम से। उठ खड़े हो जाएं, बीमारियां आपको छोड़ चुकी हैं यीशु मसीह नासरी के नाम से, कमजोरियां आपको उससे उतर चुकी हैं यीशु मसीह नासरी के नाम से। जोर पा जाओ यीशु मसीह नासरी के नाम से, ताकत पा जाओ यीशु मसीह नासरी के नाम से। फैसला कर लो यीशु मसीह नासरी के नाम में, उसमें बढ़ने का कुव्वत पा जाओ, उसमें बढ़ने की कुव्वत पा जाओ, उसमें बढ़ने की ताकत पा जाओ, उसमें बढ़ने की। वो आपकी ज़िंदगी में बड़े बड़े कार्य करना चाहता है, वो आपकी ज़िंदगी में बड़े बड़े काम करना चाहता है, वो आपको सरफराज करना चाहता है, वो आपको ऊंचा करना चाहता है, वो आपको अपनी खिदमत के लिए, अपने कामों के लिए इस्तेमाल करना चाहता है। उसका रूह आपको छू रहा है, भर जाओ उसके पाक रूह से, भर जाओ उसके पाक रूह से। कलाम में लिखा कि शराब के मतवाले ना बनो, बल्कि रूह से ममूर होते चले जाओ। आइए फैसला कर लें रूह से ममूर होने का, आइए फैसला कर लें रूह से ममूर होने का। आइए भर जाएं रूह कुदस से, आइए पाक रूह से भर जाएं यीशु के नाम से। उसकी अनॉइंटिंग को, उसके गहरे अभिषेक को अपने ऊपर ले लें, उसके गहरे अभिषेक को अपने ऊपर ले लें यीशु के नाम से। भर जाओ यीशु के नाम से, चंगे हो जाओ यीशु के नाम से, उठ खड़े हो जाओ यीशु के नाम से। वो आपको जोर दे रहा है, वो आपको ताकत दे रहा है, वो आपको आपके हौसले को बुलंद कर रहा है। और मैं देख रहा हूँ बहुत से लोग फैसला कर रहे हैं, बहुत से लोग अपने अंदर अहद कर रहे हैं, मैंने आज से बढ़ना है, मैंने आज से नसीहत में बढ़ना है। मैं देख रहा हूँ उन बहनों को, उन भाइयों को, वो फैसला कर रहे हैं, वो अहद कर रहे हैं, वो वादा कर रहे हैं। खुदा उनके हौसले को बढ़ा रहा है, खुदा उनके जज्बे को बढ़ा रहा है, ताकि वो आज से उठ खड़े हो जाए और गलीस का सामना करें, अपनी दुआ वाली ज़िंदगी को बढ़ाएं, अपनी बाइबल रीडिंग को बढ़ाएं, पवित्रताई को बढ़ाएं और खुदा
यीशु के साथ चलें, खुदावंद यीशु को अपनी ज़िंदगी में देखें कि हम उसके बेटे बेटियाँ हैं। कलाम में लिखा है जिन्होंने मुझे कबूल किया मैंने उन्हें फर्जंद बनने का हक बख्शा। ना वो जिस्म की ख्वाहिश से पैदा हुए, ना वो खून से पैदा हुए, बल्कि वो रूह से पैदा हुए। आइए रूह से बढ़ जाए यीशु के नाम से, आइए उसकी आत्मा से बढ़ जाए यीशु के नाम से। खुदावंद ने आपको चुन लिया है, क्योंकि उसने कहा कि तूने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुझे चुन लिया है, इसलिए कि तू फल लेके आए और तेरा फल बना रहे, तेरा फल कायम रहे। आइए हम फल लाने के लिए चुने हैं। आइए आज से फैसला करें, आज से हमें फल लेके आना अपनी ज़िंदगी में। आइए खुदावंद आपको बरकत देगा, आइए खुदावंद आपको बरकत देगा। आइए इस आत्मा बहुत से लोगों की ज़िंदगियों में कार्य कर रहा है, जो बश कर रहा है। थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। आइए उसका शुक्र करना शुरू कर दें, थैंक्स गिविंग करें, यानी कि खुदावंद तेरा शुक्र है। अपने होठों से उसका शुक्र करना शुरू कर दें, क्योंकि वो कलाम में लिखा है कि हुक्म मानना कुर्बानी के दाने से बेहतर है। लेकिन जब हम उसका हुक्म मानते हैं, जब उसकी थैंक्स करते हैं, उसे उसकी शुक्रगुजारी करते हैं, उसके नाम को जलाल देते हैं, अपने होठों की कुर्बानी जब देते हैं, शुक्रगुजारी का हदिया पेश करते हैं अपने होठों का, वो हमेशा हमें बुलंद करता है, हमें सरफराज करता है। आइए उसका शुक्र करना शुरू करते हैं। कहीं जितने बहन भाई देखते हैं और जितनी बात में देखें, कहीं के खुदा में तेरी शुक्र करते हैं, कहीं के खुदा में तेरी तारीफ करते हैं, कहीं के खुदा में तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। मेरे बाप तेरी शुक्रगुजारी है, मेरे खुदा में तेरी शुक्रगुजारी है। बाप इन सब लोगों के लिए कलीसिया के लिए तेरी खास बात कर चुका है। मेरे बाप अपने लोगों को छू, अपने लोगों का जोर बन जा, अपने लोगों की ताकत बन जा। और खुदावंद को अपनी कलीसिया के लिए, अपनी कलीसिया की तैयारी करा रहा है। खुदावंद तेरे आने की निशानी हमें नजर आ रही है। और खुदावंद पाक अपने लोगों का अपने लोगों को सरफराज कर, दुखियों को खुदावंद पाक उनके दुखों को ख़त्म कर दे। खुदावंद परेशानियों की ज़िंदगी से निकाल देने का जो मसीह की खातिर दुख सह रहे हैं, जो मसीह की खातिर लान तान सह रहे हैं, खुदावंद की अपने में बढ़ा मेरे खुदावंद बाप तेरे दासों के लिए, तेरे खादमों के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। तेरे खादम जो दिन रात खुदावंद तेरी बाट जोते हैं, तेरे खादम जो दिन रात घुटने टेके हुए खुदावंद तेरे हजूर करते हैं, तेरे खादम जो तेरे लोगों के लिए तेरे हजूर से शिकायत इल्तिजा मिन्नत और रिक्वेस्ट करते हैं। मेरे खुदा ने अपने खादमों को बरकत दे, अपने खादमों का जोर बन जा, अपने खादमों को ताकत दे। इब्रानियों का मत कहता है कि मैं फरिश्तों को हवा बनाता हूँ और अपने खादमों को आतिश शोले बनाता हूँ। खुदावंद अपने दासों को, अपने खादमों को, अपने सूरमों को आतिश शोले बना, जो दिन रात तेरे आगे झुकते हैं, जो दिन रात खुदावंद तेरी बंदगी करते हैं, जो दिन रात तेरे आगे झुककर तेरे लोगों के लिए बरकत चाहते हैं, तेरे लोगों के लिए शिकायत करते हैं। खुदावंद अपने खादमों को बरकत दे दे, खुदावंद अपने खादमों को ऊंचा कर दे, खुदावंद अपने खादमों की तमाम ज़रूरतों को पूरा कर दे। मेरे खुदावंद बरकत पर बरकत दे दे। मेरे खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ मेरे खुदावंद पाक, तेरा नाम ऊंचा हो, तेरा नाम है ही ऊंचा। मेरे खुदावंद तेरा शुक्र हो। इन लोगों को बाद में देखे खुदावंद इन्हें बरकत दे, इनका जोर दे, इनकी ज़रूरतों को पूरा कर, इनके घराने को बरकत दे, इनके बच्चों को बरकत दे, इनको खुदावंद पाक इनके रिश्तेदारों को बरकत दे। खुदावंद पाक उनके साथ इतने जुड़े रिश्ते खुदावंद उन्हें इज्जत करना, उन्हें खुदावंद छूना मेरे खुदावंद और तमाम ज़रूरतों को तेरा शुक्र खुदावंद तेरी बरकत, तेरी वर्शिप, तेरी हमदो सना है मेरे खुदावंद। बरकत दी अपने कलाम के तो हमारे फेथ को और ज़्यादा बढ़ाया, तूने हमारे ईमान को मजबूत किया है खुदावंद। इस बात के लिए तेरा शुक्र है। हालेलुया। उसका गहरा मस्सा मैं महसूस कर रहा था अपनी ज़िंदगी में। और मेरा ईमान है कि आप उसके पाक रूह को अपनी ज़िंदगी में महसूस कर रहे हैं। और मेरा ईमान है कि आप उसके पाक रूह से भर रहे हैं। और मेरा ईमान है कि आज से आपने फैसला किया खुदावंद में करने का। मेरा ईमान है कि आज से आपने अहद किया उसमें करने का। मेरा ईमान है कि आज आपने अहद कर लिया कि मैंने मसीहत में करना। मेरा ईमान है कि आज से आपने फैसला कर लिया कि मैंने उसके पाक रूह से भर कर उसकी खिदमत करनी है।
میرا ایمان ہے کہ آج آپ نے فیصلہ کر لیا کہ اس کی آتما سے بھر کر اس کی آرادھنا کرنی ہے، اس کی ورشپ کرنی ہے۔ آئیے پاک روح سے بڑھ جائیں یسوع کے نام سے اور اس کی بندگی کریں، کیونکہ پاک روح کے بغیر ہم کچھ نہیں ہیں۔ ہاللیلویہ۔ کلام میں لکھا ہے کہ خدا کی بادشاہی باتوں میں نہیں بلکہ قدرت میں مقرون ہے، یعنی قدرت پاور میں طاقت میں ہے اس کی بادشاہی۔ ہاللیلویہ۔ آئیے اس کے زور کو پا جائیں، اس کی طاقت کو پا جائیں، اٹھ کھڑے ہو جائیں، نئے سرے سے فیصلہ کر لیں، نئے سرے سے عہد کر لیں، اپنے گناہوں کا اقرار کر لیں اور یسوع مسیح میں بڑھنا شروع کر دیں، اس کی بندگی کرنا شروع کر لیں۔ وہ آپ کو استعمال کرنا چاہتا ہے، وہ آپ کو زیرو سے ہیرو بنانا چاہتا ہے، وہ آپ کو اپنی خدمت کے لیے آپ کے گھر میں، آپ کے علاقہ میں، آپ کے محلے میں استعمال کرنا چاہتا ہے۔ وہ آپ کے وسیلہ سے بہت سے لوگوں کو بچانا چاہتا ہے۔ وہ آپ کو تیار کر رہا ہے تاکہ آپ کا گھرانہ بچے۔ وہ آپ کو استعمال کرے گا آپ کے گھرانے کے لیے، وہ آپ کو استعمال کرے گا آپ کے گلی محلے کے لوگوں کے لیے، آپ کے آس پاس جتنے لوگ اور وسیلے سے دور ہیں وہ آپ کو استعمال کرے گا۔ اس کا گہرا مسا آپ کے اوپر آئے گا، اس کی گہری انوائنٹنگ آپ کے اوپر آئے گی، آپ زور کو پائیں گے، آپ طاقت کو پائیں گے، فقط کہ ہم اس کے ساتھ چل رہے ہیں، فقط کہ ہم ٹائم میں نہیں ہیں۔ کلام میں لکھا ہے جس طرح تمہارا بلانے والا پاک ہے، تم بھی اپنے سارے چال چلن میں پاک بنو۔ یقیناً جب ہم پاک زندگی گزارنا شروع کر دیتے ہیں، اپنی آنکھوں کو پاک رکھنا شروع کر دیتے ہیں، اپنے منہ کو پاک رکھنا شروع کر دیتے ہیں، اپنے کانوں کو پاک رکھنا شروع کر دیتے ہیں، تو اس کا پاک روح ہماری زندگی میں کاریہ کرنا شروع ہو جاتا ہے، اس کا پاک روح ہماری زندگی میں جنبش کرنا شروع کر دیتا ہے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ تو خداوند آپ کو برکت دے۔ میں کل پھر آؤں گا اور گہرے بیٹوں کے ساتھ ہم خدا کے کلام کو سنیں گے، کلام کو سیکھیں گے، وہ آپ پر اپنے گہرے بیٹ نازل کرنا چاہتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہم اسپرٹ میں کیسے مضبوط ہو سکتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ اگر آپ میرے ساتھ متفق ہیں، اگر آپ میرے ساتھ ایک من ہے، اس پیج کے ساتھ جڑے ہیں، تو آپ اس پیج کو ضرور آگے شیئر کریں۔ میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہم اسپرٹ میں کیسے بڑھ سکتے ہیں، ہم پاک روح کے ساتھ بڑھ کر کیسے اس کی آرادھنا کرتے ہیں، اس کی ورشپ کر سکتے ہیں، کیونکہ میں جانتا ہوں اس سیکرٹ کو، کیونکہ میں جانتا ہوں ان بیٹوں کو، کیونکہ میں جانتا ہوں ان چیزوں کو کہ ہم پاک روح کے بغیر کچھ نہیں۔ جو پاک روح آپ کو سکھاتا ہے کوئی نالج آپ کو نہیں سکھا پاتا، جو پاک روح آپ کو سکھاتا ہے کوئی ڈاکٹری آپ کو سکھا نہیں سکتی، جو پاک روح آپ کو سکھاتا ہے کوئی علم نہیں آپ کو سکھا سکتا، کیونکہ پہلا کرنتھیوں اس کا پہلا باب اس کی 26-27 آیت میں لکھا ہے کہ میں نے دنیا کے بے وقوفوں کو چنا، دنیا کے بے وقوفوں کو چنا تاکہ میں حکمت والوں کو شرمندہ کر سکوں، تاکہ میں عقل والوں کو شرمندہ کر سکوں، تاکہ میں نالج والوں کو شرمندہ کر سکوں۔ وہ آپ کو چننا چاہتا ہے، وہ آپ کو اونچا کرنا چاہتا ہے اپنی خدمت کے لیے، اپنے کاموں کے لیے، وہ آپ سے کام لینا چاہتا ہے، وہ آپ کو اونچا کرنا چاہتا ہے۔ آئیے وقت ہے اس کی خدمت کرنے کا، آئیے وقت ہے اس کے روح سے بھرنے کا اور اس کے روح سے بھر کر اس کی خدمت کرنے کا، کیونکہ پاک روح کے بغیر ہم کچھ نہیں ہیں۔ ہاللیلویہ۔ میں بہت سے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں، میں نے بہت سے ایسے لوگوں کو سنتا ہوں، سنا ہے میں نے، فیض نہیں ان کی زندگی صرف اپنی بدھی کا، اپنی سوچ کا وہ استعمال کرتے ہیں، اپنی عقل کا، اپنی تعلیم، اپنی نالج کا استعمال کرتے ہیں، لیکن ہولی اسپرٹ نہیں۔ جب وہ ہولی اسپرٹ آتا ہے تو پھر آپ ٹوٹی پھوٹی بھی بات کہیں گے، سامرت اترے گی جب ہولی اسپرٹ آتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ کیونکہ ہولی اسپرٹ بات نکالتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور کلام میں لکھا ہے جب تمہاری روح کے ساتھ روح دعا کرتا ہے تو وہ آہیں بھر بھر کر شفاعت کرتا ہے۔ جب پاک روح ہماری روح کے ساتھ مل جاتا ہے، ہاللیلویہ، پھر بندھن ٹوٹنا شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر آپ کے منہ سے اگر ٹوٹی پھوٹی بات نکلتی ہے وہ سامرت والی بات ہے، وہ مسے والی بات ہے، وہ ایک بات آپ کی زندگی کو بدلتی ہے، وہ ایک بات دوسرے لوگوں کو بدلتی ہے۔ اگر وہ انوائنٹنگ آپ کے اوپر ہے، اگر وہ مسا، اگر وہ ابھیشیک آپ کے اوپر ہے، وہ بدلتا زندگی۔ ہاللیلویہ۔ اور آج ضرورت ہے اس ابھیشیک کی، آج ضرورت ہے اس مسے کی، آج ضرورت ہے اس انوائنٹنگ کی آپ کو۔ ہاللیلویہ۔ آئیے اس انوائنٹنگ سے بھر جائیں، آئیے فاسٹنگ میں بڑھیں آگے، آئیے پوتر ٹائم میں بڑھیں آگے، آئیے اپنے آپ کو پاک رکھیں، آئیے اپنی دعا والی زندگی بڑھائیں۔ ہاللیلویہ۔ میں آپ کو سیکرٹ دینا چاہتا ہوں، اگر آپ بڑھنا چاہتے ہیں تو صبح ٹھنڈے وقت اٹھیں۔ ہاللیلویہ۔ صبح ٹھنڈے وقت اٹھیں دعا کے لیے، آپ کی زندگی سیم نہیں ہوگی۔ ہاللیلویہ۔ ٹھنڈے وقت کوئی بات نہیں، اگر آپ کے پاس صبح کے ٹائم نہیں ہے دعا کرنے کا، لیکن اگر آپ فیصلہ کریں کہ ٹھنڈے وقت یعنی کہ 4 بجے 3 بجے 4 بجے آپ فیصلہ کریں گے میں نے اٹھنا اور ٹرین میں جانا ہے، اور میں نے 2 گھنٹے گھٹنوں کے بعد ہو کر پھر کرنا ہے، میں آپ کو سیکرٹ دے رہا ہوں۔
آؤں گا اور آپ کو گہرے بید بتاؤں گا اسپرٹ میں بڑھنے کے لیے، کیونکہ پاکروں کو بغیر ہم کچھ نہیں ہے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ کی شرمندگی کو دور کرے، خداوند آپ کے سین کو اونچا کرے، خداوند آپ کو برکت دے، آپ کے ساتھ جتنے جڑے رشتے خداوند انہیں برکت دے، آپ کے بچوں کو چھوڑے خداوند خدا، آپ کے گھرانے کو چھوڑے خداوند خدا، آپ کے ساتھ جتنی جڑی چیزیں خداوند انہیں وزٹ کرے، خداوند کی سامرت ان پر اترے، خداوند کا ابھیشیک ان پر اترے اور آپ کے بچوں کو چھوئے، اٹھا کھڑا کر دے۔ آپ کے بچوں کو جو ضد کی، میں دیکھ رہا ہوں ضد کی اسپرٹ بہت سے لوگوں کو چھوڑ کے جا رہی ہے، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ بچوں کو ضد کی اسپرٹ چھوڑ کے جا رہی ہے، اور آپ کے بچے جو ضد کرتے ہیں یسوع ناصری کے نام سے وہ ضد کی اسپرٹ چھوڑے اور چلی جائے یسوع کے نام سے، اور آپ کے بچے آگے بڑھے۔ آپ کے بچوں کو میں خداوند کے لہو میں چھپاتا ہوں، اس کے لہو کو آپ کی زندگی پر مانگتا ہوں، آپ کے بند دروازے رکے کام بحال ہو جائیں یسوع کے نام سے۔ انوائنٹنگ کو رسیو کریں، ابھیشیک کو رسیو کریں، دعا کو رسیو کریں یسوع مسیح۔ اگر آپ کا آمین اونچا ہے، ہاللویہ ہے، تو خداوند آپ کی زندگی میں کارج کر رہا ہے، خداوند آپ کو اونچا کر رہا ہے، آپ کے گھرانے کو آزاد کر رہا ہے، ہاللویہ۔ خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ کل ہم پھر ملیں گے اسی انوائنٹنگ کے ساتھ، اسی گہرے مسئلے کے ساتھ، اور گہرے مسئلے سے ہم بڑھتے ہوئے خداوند کی آرادھنا کریں گے، خداوند کی ورشپ کریں گے، خداوند کی حمد کو بیان کرتے اس کے آگے بڑھیں گے، اور اس سے بڑھتے اس کی آمین۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ میں دیکھ رہا ہوں گہرا مسا اپنے اوپر، ہاللویہ۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند آپ کو